अस्सलाम वालेकुम जी। कोर कमेटी मेंबर जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी सरदार उमर नज़ीर कश्मीरी साहब हैं हमारे साथ। उमर नज़ीर साहब, आपने कल 24 अगस्त को एक तकरीर की है उमर फारूक चौक में, और उसमें आपने कोई सफरी पाबंदियों का जिक्र किया है जिसको लेके सोशल मीडिया पे काफ़ी वावेल है। तो आप ज़रा इन सफरी पाबंदियों की प्लीज़ वजाहत फरमा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमदा शुक्रिया आपका। मैं समझता हूँ कि जो कल जो मैंने गुफ्तगू की वो इस एतबार से की क्योंकि वो बहुत सारे शिकायत ऐसी आ रही थी क्योंकि हमने शटर डाउन पहिया-जाम है और बहुत सारे हमारे ट्रांसपोर्टर जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो उन्होंने रज़ाकाराना तौर पे अपनी गाड़ियाँ खड़ी की हैं, किसी अड्डे से गाड़ियाँ नहीं निकल रही। तो इस एतबार से क्योंकि वो भी एक मेहनत कश तबका है, ड्राइवर्स हैं, कंडक्टर्स हैं, मालकान हैं, जो भी हैं वो सारे, तो इस एतबार से बाज़ लोग जो है जो प्राइवेट गाड़ियों के अंदर कैरी डब्बा कार्स वगैरह उसके अंदर वो जो है उस चीज़ को उसका नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे थे और बहुत सारी ऐसी तस्दीक हम तक पहुंची है कि बहुत सारे हमारे कोई मजबूरी के तहत रावलपिंडी जा रहा है, वहां से आ रहा है तो उससे 3,000-3,500 रुपया पर हेड किराया जो वसूल किया गया इस तरह की और उसको एक एज ए पब्लिक सर्विस गाड़ी के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा था मुख्तलिफ सवारियों की शक्ल में। तो इस एतबार से हमने कहा कि ये अमल किसी सूरत दुरुस्त अमल नहीं है क्योंकि पब्लिक सर्विस गाड़ियां जब खड़ी हैं तो किसी को ये इख्तियार नहीं है कि वो इस तरह की कोई पब्लिक सर्विस की शक्ल में वो गाड़ियां चलाए और लोगों से नाजायज जो है उनसे किराया वसूल करे। तो इस एतबार से हमारा क्योंकि कभी भी हमने ये नहीं कहा, क्योंकि हम जो चीज़ भी कहते हैं रजाकाराना तौर पे कहते हैं, हमारी अपील होती है, कतन कोई हुक्म जारी नहीं होता क्योंकि अवाम हमारी है, हम अवाम की मुश्किलात को सामने रखते हैं। तो इस एतबार से हमारा जो कोई मरीज वगैरह है, कोई सफरी वो कहीं उससे जाना है, कहीं बैरून मुल्क जाना है, उसके पास दस्तावेज़ात ही मौजूद हैं, बैरून मुल्क से आ रहा है, या कोई फैमिलियां वगैरह कहीं आ जा रही हैं, तो कतन हमारा इस एतबार से किसी कोई अपनी प्राइवेट गाड़ी में अगर कहीं जा रहा है तो उस पर कतन इस तरह की कोई पाबंदी नहीं है कि वो जा नहीं सकता। ये बिल्कुल इस तरह की बात नहीं है। मैं उसकी थोड़ी वजाहत जरूरी अच्छा हुआ कि आपने इसको सवाल पूछ लिया। तो इस तरह की कोई बात नहीं है हमारा मतलब, क्योंकि हम समझते हैं कि कतन हमारा मतलब ये नहीं कि हम अपनी आवाम को तंग कर रहे हैं। जो कुछ हो रहा है मजबूरन हो रहा है, हम पे जबर किया गया, जुल्म किया गया, और जो हमारी अवाम नास से जो हमारी गुजारिश है कि ये जो जदोजहद है, ये जो हमारे मुतालबात हैं, इसमें सारी अवाम नास के इज्तिमाई मफादात के लिए सारी स्ट्रगल की जा रही है। और जो इन लोगों ने कुर्बानियां दी हैं वो यहाँ इज्जत और गैरत के नाम पे जो उन्होंने अपने जानों के नजराने पेश किए, तो इस एतबार से अवाम को भी तावन करना चाहिए, गैर जरूरी सफर से इज्तनाब करना चाहिए, और जो कोई फैमिलीज वगैरह जो नाके पे लोग हैं उनसे भी हमारी गुजारिश है कि किसी के साथ मिसबिहेव ना किया जाए, अच्छे तरीके से लोगों को रास्ते में जो है ट्रीट किया जाए। कोई इस तरह की शिकायत जो है वो यकीनन हमारे इस तहरीक की शान और शान नहीं है। उमर साहब, बहुत शुक्रिया। चूंकि इसको लेके काफी सारे लोगों में वहाम पाया जाता था कि एक तरफ तो फोर्सेस ने लोगों को पाबंद किया हुआ, दूसरी तरफ आपने बहुत शुक्रिया कि इसकी वजाहत फरमा दी है, नागो के हवाले से भी आपने क्लियर बात कर दी है। एक और इसी से मिलती जुलती बात जो मैं आपसे कोशिश गुजार करना चाहता हूँ, चूंकि सवाल पूछना हर आदमी का हक है, तो कोई भी आदमी अगर सवाल पूछता है एक्शन कमेटी के रेलेवेंट, पॉलिसीज के रेलेवेंट, तो एक्शन कमेटी के हमायती लोग या तो ये है कि वो बड़े गुस्से में आ जाते हैं, जज्बाती हो जाते हैं, या आजकल सहूलतकारी का फतवा बहुत आम है। तो अगर आपसे कोई इस तरह का सवाल पूछा जाए तो आप अगर फौरन सहूलतकारी का वो जो फतवा लगा दे, तो इस बारे में एक्शन कमेटी का क्या मौकफ है या आपका जाती क्या मौकफ है? देखें, ये हमारी जो तहरीक है यकीनन आम इंसान है, कहीं क्योंकि सियासी अमल है, सियासी अमल और स्ट्रगल के अंदर कुछ से कहीं गलतियां भी हो सकती हैं। अपनी तरफ से हमारी कोशिश होती है, क्योंकि हमारा कोई भी फर्द ये इनफरादी तौर पे कोई डिसीजन नहीं ले सकता। इज्तिमाई तौर पे हमारी कोर कमेटी है, उसमें इज्तिमाई फैसले होते हैं और इससे कबल भी इसी तरह होता रहा है। अभी भी जो लोग गिरफ्तार हैं, उसके अलावा जो हमारे कोर कमेटी के मेंबरान हैं, जो भी फैसला जो भी अलामियाँ जारी करते हैं वो मुश्तरका उसके मशावरे से जारी किया जाता है। तो इस एतबार से यह है कि मैं नहीं समझता, मैं अपने तहरीक से वाबस्ता, ये सोशल मीडिया का जो कुछ होता रहता है, कोई इससे इतना ज़्यादा इसको मैं समझता हूँ कि सीरियस नहीं लेना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ कि तहरीक से वाबस्ता जो लोग हैं, जो जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को फॉलो कर रहे हैं, इससे हमारी मुकद्दस
جدوجہد کو، اس پرامن جدوجہد کے ساتھ کھڑے ہیں، ہماری حمایت میں کھڑے ہیں. وہ ریاست جموں کشمیر کے جتنے بھی شہری ہیں، اندرون ملک ہیں یا بیرون ملک ہیں، ان ساروں سے ہماری گزارش ہے اپنے بھائیوں سے کہ قطن جو ہے ہر ایک کو حق حاصل ہے کہ وہ تنقید بھی کرے، وہ تجویز بھی دے، وہ ہماری پالیسیوں پہ بھی تنقید کرے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اگر کوئی آپ پہ تنقید کرتا ہے تو وہ سہولتکار نہیں ہو جاتا. سارے لوگ سہولتکار نہیں ہوتے، اور یقیناً کچھ اگر ہیں بھی یہ سہولتکار تو ہمیں ان کو ڈسکس نہیں کرنا چاہیے. بعض دفعہ وقت اور تاریخ فیصلہ کرے گی کہ کس نے کیا رول ادا کیا، میر جعفر اور میر صادق کا رول کس نے ادا کیا، غداری کا رول کس نے ادا کیا. تو ہمیں کوئی جو فتوی بانٹنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں کوئی آپ کے خلاف جو ہے کوئی کھلم کھلا اگر کوئی کرتا ہے تو یقیناً آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ اس کو جواب دیں، لیکن عزت اور ادب کے اندر رہتے ہوئے ہمیں کسی کی دل آزاری یا کسی کی تذلیل یا ہمارے شائع و نشان نہیں ہے. ہمیں قطعاً ایسا بات اسے ایسی نہیں کرنی چاہیے. تو ہر ایک حق ہے وہ تنقید کرے، لیکن اس کو یہ فتوی بانٹنا مناسب بات نہیں ہے. آپ جواب دیں، ان کو دلیل کے ساتھ جواب دیں. اگر کہیں کسی کو آپ کہیں سوال میں کہیں آپ کو مشکل پیش آ رہی ہے تو ہمیں آپ سوال بھیجیں، ہم اس کی وضاحت کریں گے. کوئی ایسی بات نہیں ہے. شکریہ. گنڈا گردی پتھر بندے ڈالے کالے کالے گنڈا گردی دہشت گردی افراتفری گنڈا گردی دہشت گردی افراتفری 12 سیٹیں مراد گردی لاج گردی تعلیم گردی دہشت گردی گنڈا گردی افراتفری غزہ کا منظر غزہ کا منظر بارود کی بارش بارود کی بارش بارود کا منظر غزہ کا منظر سری نگر کا منظر شام کا منظر فلسطین کا منظر غزہ کا منظر بارود کی بارش بارود کی بارش بارود کی بارش رنجر شنجر رنجر شنجر FTPC FTPC کالی لاٹھی کالی لاٹھی دہشت گردی ڈانگ الیکشن فراڈ الیکشن ڈانگ الیکشن. نعرہ تکبیر. السلام علیکم جی. اس وقت ہم ہیں عمر فاروق چوک ڈی چوک راولا کوٹ میں اپنے دھرنے میں. کچھ امپورٹنٹ اور ایک ایمرجنسی جو میسج تھا وہ آپ لوگوں تک پہنچانا تھا. بالخصوص جو ستنوتی پلندری کی عوام ہے وہاں تک جتنے ہمارے اوورسیز بھائی ہمیں دیکھ رہے ہیں پلندری میں اور جو یہ ستنوتی کا ایریا ہے اس میں مختلف راستوں سے بالخصوص جو ہماری کوٹلی روڈ سرساوا کی طرف آتی ہے یہاں سے بلوچ والے راستے سے بھی اور جو ٹالیان والا راستہ ہے اس سے بھی کافی جگہوں سے فورسز کو انٹر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور ایک جگہ پہ کچھ حالات کشیدہ زیادہ ہوئے ہیں. فورسز کی طرف سے عوام پہ فائرنگ بھی کی گئی ہے جو کہ انڈیا موڑ جو بلوچ والی روڈ ہے آئی تھنک اس پہ آتا ہے وہاں پہ. تو ہماری پلندری کی جو غیور عوام ہے اس سے درخواست ہے جتنے بھی اوورسیز ہیں ان سے یہ درخواست ہے کہ کالز کر کے کیونکہ سروسز لمیٹڈ کر دی گئی ہیں کالز کم رکھنی ہے تو جس کا بھی جس طریقے سے رابطہ ہو رہا ہے گزارش یہ ہے کہ ان فورسز کو آپ لوگوں نے شہر کے اندر کبھی بھی داخل نہیں ہونے دینا اور راولا کوٹ کی طرف نہیں آنے دینا. ہمیں اپنی زندگیوں کی پرواہ نہیں ہے. شاید یہ ان کے جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ سوچ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اپنی زندگیوں کی پرواہ ہے. ہمیں اپنی زندگیوں کی پرواہ نہیں ہے. ہم یہاں پہ شہید ہونے کے لیے آئے. ہمیں اتنا مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ جو ہے جب یہ بغیرت کسی بھی شہر میں داخل ہوتے ہیں تو اس شہر کا جو امن ہے اس کو تباہ کرتے ہیں, اس کے بچوں کے اوپر یہ ظلم کرتے ہیں. راولا کوٹ اس وقت فورسز کے قبضے میں ہے. تو جب راولا کوٹ فورسز کے قبضے میں ہے تو راولا کوٹ کے حالات آپ کو پتا ہے کہ شہر میں جو بندہ جاتا ہے اس کو سنائپر سے گولی ماری جاتی ہے. ہاسپٹل میں جس مریض کو لے جایا جاتا ہے اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. تو
تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے، اپنے شہر کے امن امان کو قائم رکھنے کے لیے، اور جو شہر میں ایک سسٹم ہمارا چل رہا ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے، اس غلامی کی زندگی سے، ان کی غلامی سے بچنے کے لیے آپ لوگوں نے ان بغیرتوں کو کبھی اپنے شہر میں داخل نہیں ہونے دینا، چاہے جو مرضی ہو جائے۔ یہ ہماری پلندری کی عوام سے درخواست ہے، جس طرح جہاں سے بھی رابطہ ہوتا ہے وہ سب لوگوں کو بولیں کہ روڈز پہ نکلیں اور ایکٹیو رہیں، ان کو اپنے شہر میں داخل نہیں ہونے دینا، بالکل پرامن طریقے سے ان کا راستہ اپنے روکنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم دوستوں، اساں اس لیے عمر فاروق چوک نے اندر میرے محترم بھائی عقیل صاحب ایک پیغام دیتا ہے ایف سی رینجر نے حوالے نال، تو ہم اکثر یہ نعرہ لگاتے ہیں ایف سی تیرے ضابطے، رینجر تیرے ضابطے ہم نہیں باندھتے۔ میں پیغام دینا چاہنا ایف سی اور پی سی کی، جیڑی سرساوانی طرف تو اوپر آ رہی ہے یا تتا پانی طرف تو اوپر آ رہی ہے، کہ ریاست نے غیور لوگ ایک کشمیرین انہاں کی ماواں غیرت سکھائی ہے۔ ہوں اگر کوئی بدبخت یا کوئی بغیرت ان میں لفظ انسان اگر ریاست کے اندر انٹر ہویا تو پھر ریاست کشمیر نہ کوئی بچہ تسی معاف نہیں کرنے، اور انشاءاللہ بے اذن اللہ فتح حق نہیں ہوے گی، فتح سچ نہیں ہوے گی۔ ریاست ساڑی ہے، ریاست اے پاک زمین ہے، اس نے اندر کوئی ناپاک قدم رکھے گا تو اساں انشاءاللہ بے اذن اللہ پھر اساں اپنا حق چھیننا جاننے ہیں انشاءاللہ بے اذن اللہ۔ میں نعرہ اساں بھرپور طریقے نال نعرے نال جواب دینا ہے۔ نعرہ کشمیر، نعرہ جموں کشمیر، ایف سی تیرے ضابطے، رینجر تیرے ضابطے، خون رنگ لائے گا، خون رنگ لائے گا، شہداء تیرے خون سے، شہزیب تیرے خون سے، عثمان نذیر